कैसे चल रहा है, अच्छा आपका इलाज एक्सेट्रा, आप कहाँ से हो, लड़काना से हो, अच्छा वेरी गुड। तो फिर उसने जवाब में कहा तो आप ऐसे फैसिलिटी लड़काना में बनाते हैं? तो बिल्कुल उसका हक है। ऑब्वियसली हमने वैसे हमने ऑलरेडी एक छोटा सा डायलिसिस सेंटर का इफ्तिताह तो किया है SIUT के साथ, मगर ऑब्वियसली मेरे लड़काने के अवाम देखते हैं कि एक तरफ ये ताजमहल जो है ये बन रहा है SIUT फैसिलिटी में, और हमारे यहाँ ये डायलिसिस सेंटर अभी तक है। तो आई एम वेरी ग्रेटफुल कि इंशाल्लाह ताला 2027 तक हम लड़काना का एक बड़ा फैसिलिटी, एक पूरा फैसिलिटी जो SIUT का है उसका वहाँ भी इफ्तिताह करेंगे। एंड आई वुड लाइक टू थैंक ऑल द हेल्थ प्रोफेशनल्स जो कि ना सिर्फ इस इदारा को कामयाब बनाते हैं, मगर डॉक्टर बारी सामने बैठा है। आई एम वेरी ग्रेटफुल टू द इंडस फाउंडेशन फॉर द वर्क वी डू इन द सिटीज़ ऑफ सिंध, बट ऑल्सो जो बदीन में और ऐसे इलाके में हमने इंडस की फैसिलिटी पहुंचा सके। आई एम वेरी प्राउड ऑफ द पार्टनरशिप that the Sindh government has with the Child Life Foundation, where तकरीबन हर डिस्ट्रिक्ट में हमने चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के साथ चिल्ड्रन एमरजेंसी फैसिलिटीज़ खोले हैं जो कि आलमी स्टैंडर्ड्स के हैं, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के हैं। एज ए डायरेक्ट रिज़ल्ट जो शराय अमवात था सिंध में वो सबसे ज़्यादा कम हुआ है सूबा सिंध में कंपेयर टू एनी अदर प्रोविंस, एज ए डायरेक्ट रिज़ल्ट ऑफ द पार्टनरशिप बिटवीन the Sindh government and the Child Life Foundation। जो Patients AIDS Foundation के साथ साइबर नाइफ का टेक्नोलॉजी कराची में एक दो मशीन्स इंट्रोड्यूस हुए हैं जो दुनिया में आज तक वाइड साइबर नाइफ फैसिलिटी है जो 100% मुफ्त इलाज पाकिस्तान के अवाम को पहुंचा रहे हैं। वैसे तो दुनिया भर में, अमेरिका में, या जहां भी ये साइबर नाइफ की फैसिलिटी मौजूद है वो महंगा तरीन इलाज होता है, और यही है फ़लसफ़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि हम गरीब अवाम की खिदमत करना चाहते हैं, पसमानदा तबका की खिदमत करना चाहते हैं, और चाहते हैं कि ऐसे पाकिस्तान हो कि सेहत का शोबा हो या जो भी शोबा हो कि अमीर बच्चा को या गरीब बच्चा को उनके सेहत के हवाले से, मतलब इट शुड नॉट बी सेंटेंस ऑफ लाइफ और डेथ कि यू कैन नॉट अफोर्ड ट्रीटमेंट। और हमारा नज़रिया के मुताबिक कि ये जो तरीक़ेकार है इस किस्म के इलाज पहुँचाने के लिए वो ना सिर्फ NICV 18वीं तरमीम से जो डेवोल्यूशन हुआ जिसने हमें ये वसाइल दिए, but then it's about how you spend that money. Every single province has had devolution now since 2015, and जो तरीक़ेकार अपनाया गया है सूबा सिंध में और दूसरे सूबे हैं वो मुख्तलिफ है। सूबा सिंध has focused on public-private partnership funding and funding directly government hospitals to bring them to international standards. What the province of Pakhtunkhwa, for example, have done is they have introduced a concept, well, their version of a health card. और उन्होंने जो पूरा सूबा पख्तूनख्वा का सेहत का बजट होना था इन्होंने इस हेल्थ कार्ड में डाल दिया है और कहा है कि इसका मतलब है कि हमने मुफ्त इलाज दिलवाया है। बट दैट इज़ नॉट, मेरा ख्याल में वो सही मॉडल इसलिए नहीं है कि एक उस हेल्थ कार्ड में एक लिमिट होता है, वो लिमिट से ज़्यादा अगर आपका बीमारी है तो आपने फिर अपने पैसों पे और अपने ज़ोर पे अपने इलाज करवाना है। दूसरा, वो हेल्थ कार्ड मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी को अगर मैं वो हेल्थ कार्ड लूँ तो उतना ही पैसे मिलेगा जितना किसी और को मिलेगा। तो मैं समझता हूँ वो भी एक बहुत बड़ा नाइंसाफ़ी है। मगर जो सबसे बड़ा नाइंसाफ़ी है इस सिलसिले से इसके आप अपना सेहत के निज़ाम के, अपने हुकूमत के इदारों को, अपना हेल्थ सेक्टर का पैसा लेके प्राइवेट सेक्टर को, नॉट SIUT या ऐसे जो नॉट फॉर प्रॉफिट इंस्टीट्यूशंस होते हैं मगर फॉर प्रॉफिट प्राइवेट हॉस्पिटल्स को दिलवा रहे हैं। सो यू सब्सिडाइजिंग द गवर्नमेंट द प्राइवेट सेक्टर एंड अंडरमाइनिंग द गवर्नमेंट सेक्टर। जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वफाकी सतह पे ये हेल्थ कार्ड का कॉन्सेप्ट शुरू किया था तो हमने इसको एक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का एक कंपोनेंट वसीला सेहत के नाम पे शुरू किया था, और तब मकसद ये था कि जो पसमानदा तरीन गरीब तरीन तबकात हैं उनको हम वसीले सेहत के थ्रू डायरेक्ट सपोर्ट पहुंचा दें, और बाकी जो हमारा
صوبے سے کے حوالے سے جو ڈیولوشن کے نتیجے میں پاورز ملی ہیں, وسائل ملے ہیں, وہ گورنمنٹ سیکٹر پہ خرچ کیا جائے تاکہ ہم وہ گورنمنٹ سیکٹرز کو عالمی سطح کا, عالمی سٹینڈرڈز کا ہاسپٹلز بنا سکتے ہیں. آج کل یہ کنورسیشن شروع ہوا ہے کہ اسلام آباد چاہتی ہے کہ جو آپ کا ایجوکیشن کا ادارہ ہے, جو آپ کا پبلک پاپولیشن کنٹرول کا جو رسپانسبلٹیز ہے وہ خود سنبھالنا چاہتے ہیں. اینڈ میں بڑا احترام کے ساتھ سمجھتا ہوں کہ یہ غلط طریقہ کار ہوگا. ابھی بھی جو بھی کوآرڈینیشن ہونا ہے وفاق اور صوبے کے درمیان, وی ہیو اے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جہاں بیٹھ کے ایجوکیشن کے کریکولم پہ بات کر سکتے ہیں, پاپولیشن پلاننگ پہ بات کر سکتے ہیں. مگر جب آپ کسی کو حق دیتے ہو, وہ حق جب آپ چھینتے ہو, جو بھی آپ کا جسٹیفیکیشن ہوگا اس کا بیکلیش ہوتا ہے. اینڈ بیکلیش بھی چلے ہم سنبھال دیتے. اگر وفاقی حکومت نے ایسا کوئی پرفارمنس ہمیں دکھایا کہ ہم سمجھتے کہ آپ نے اس میدان میں اتنا کمال کر دیا اور اب آپ ہمارا تعلیم بھی لے لے اور آپ ہمارا پاپولیشن کنٹرول بھی لے لے, بلکہ انہوں نے تو میرا NICVD بھی چھیننے کی کوشش کی. آپ سب کو یاد ہوگا خان صاحب کا دور میں کہ ہم نے یہ ہاسپٹلس لیے, ہم نے ان ہاسپٹلس کو عالمی سطح کے ہاسپٹلس بنائے, مفت علاج دلوائے آپ کے خرچے پہ, سندھ کے عوام کے خرچے پہ, اور ایک کورٹ کے آرڈر پہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ 18ویں ترمیم اپنی جگہ, آئین میں جو لکھا ہے اپنی جگہ, اس لیے کہ وہ بلڈنگ ایک زمانے میں وفاق کا بلڈنگ تھا, تو اب میں پورا ہاسپٹل وفاق کے حوالہ کر دوں. میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنا صحت کا شعبہ نہ صرف اس وقت بچایا مگر ثابت کر دیا کہ 18ویں ترمیم اور ڈیولوشن ہی صحت کے شعبے چلانے کے لیے بہترین طریقہ کار ہے. جہاں تک پاپولیشن کنٹرول کا ٹاپک ہے, پاپولیشن چیلنج تو چیلنج اور اپرچونٹی دونوں چیزیں ہیں, موجود ہے, تمام صوبے میں موجود ہے, مگر وہاں بھی میں چیلنج کرتا ہوں ہر صوبہ کو. صوبہ پنجاب کو, ہمارا اپنا صوبہ بلوچستان میں جہاں اس وقت میرا کولیشن حکومت ہے, پختونخوا کو اور وفاقی حکومت, کہ وہ اپنا 15 سال کا کارکردگی پاپولیشن پلاننگ میں سامنے لے کر آئے, اور میں اپنا جو 15 سال کا کارکردگی ہے پاپولیشن پلاننگ میں آپ کے سامنے پیش کرنے کے لیے تیار ہوں. ڈاکٹر ازر فیصل پیچو صاحبہ نہ صرف صحت کا شعبہ سنبھالتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے, مگر پاپولیشن پلاننگ بھی سنبھال رہی ہیں. اور میں ایبسولوٹلی یہ کہہ سکتا ہوں کہ ملک بھر میں سب سے زیادہ ترقی پسند پاپولیشن ویلفیئر پہ جو کام ہو رہا ہے وہ صوبہ سندھ میں ہو رہا ہے. ہم نے یہ سفر, اس کا آغاز آج سے نہیں, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے دور میں جب ہم نے لیڈی ہیلتھ ورکرز کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کروایا, اور یہ سارے جماعتیں ہم پہ تب تنقید کر رہے تھے. اس LHWs کا بھی ایک ایسپیکٹ یہ تھا کہ ہم نے پاپولیشن پلاننگ کو اور ویمنز اویئرنیس کو دیہاتوں میں اور جگہ جگہ پہنچانا تھا, اور وہ اب ہوتے ہوتے وی ہیو گاٹ دی موسٹ پروگریسو پاپولیشن پلاننگ انیشیٹیوز اینڈ انٹرونشنز ایز اے ڈائریکٹ ریزلٹ that the Sindh Health Department does not have to ask Quetta or Peshawar or Lahore or Islamabad before introducing our population interventions. اور ہم نہ صرف female population contraceptive interventions introduce کروا رہے ہیں, مگر میل contraception پہ بھی زور دے رہے ہیں, اور اتنا ترقی پسند منصوبے میرا خیال میں کوئی اور صوبہ انٹروڈیوس نہیں کروا سکتے تھا. تو I have given you a very expansive defense of both the 18th Amendment and the role of devolution and healthcare. I hope that آپ اس کیس کو, اس لیے آپ نے خود ایکسپیرینس کیا ہے کہ کس طریقے سے صحت کے شعبے میں ہم مل کے کام کر سکتے ہیں. تو یہی امید رکھتا ہوں کہ دوسرے شعبے میں بھی ہم مل کے کام کرتے ہیں, اور یہ ہم سب کے حقوق ہیں, اور ہم سب مل کے اپنے حقوق دفاع بھی کریں گے. ڈاکٹر ادیب رضوی صاحب, آپ کا جتنا بھی ہم شکریہ کہیں وہ کم ہوتا ہے, لیکن میں ایک بار پھر آپ کا خاص طور پہ شکریہ کہنا چاہوں گا. اور جب بھی آپ کا حکومت ہے, آپ کا وزیر اعلیٰ ہے, جو بھی آپ کا حکم ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ تعمیر ہوگا, اور ہم اس انٹرونشن کو, آپ کا جو یہ ایک
میریکل ہے جو آپ نے سندھ میں انٹروڈیوس کروایا ہے. آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ کہ انشاءاللہ تعالی جلد ہم اس کو پنجاب اور پختونخوا لے کے جائیں گے. شبر زیدی صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ کے منہ سے سندھ حکومت کا تعریف سن رہا تو بہت ہی اچھا لگتا ہے. تھینک یو ایوری بڈی.